السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کی ویڈیو میں ہم سنیں گے اللہ کا ذکر, کہ اللہ کے ذکر کے ساتھ ہم اپنے کو کیسے سکون پہنچا سکتے ہیں. تو جی ویڈیو میں سے کریں. لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلى الله تعالى عليه وسلم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. درمیان میں یہ بھی پڑھ سکتے ہیں, دل میرا ہو جائے ایک میدان ہو, تو ہی تو تو ہی تو تو ہی تو, غیر سے بالکل ہی اٹھ جائے نظر, تو ہی تو آئے نظر دیکھو جدر. اللہ جل جلاله وتعالى شانه. الله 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 اللہ کیسا پیارا نام ہے, عاشقوں کا مینا اور جام ہے. اللہ لوگ کہتے ہیں اللہ کے نام میں مزہ نہیں آتا, ارے کہاں سے مزہ آتا ہے؟ آج کا میں طریقے سے لے آدمی تو دیکھو مزہ آتا ہوں. ہمارے حضرت فرماتے ہیں پہلے گناہ چھوڑو پھر اللہ کا نام لو. فرمایا مسلمان تو کیا ہندو بھی ہل جائے گا کہ ہاں کسی کا نام ہے. اللہ اللہ کیسا پیارا نام ہے, عاشقوں کا مینا اور جام ہے. اللہ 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 جان دے دی میں نے ان کے نام پر, عشق نے سوچا نہ کچھ انجام پر. میر مت مرنا کسی گلفام پر, خاک ڈالو گے اپنی اقدام پر. کیا میری آنکھ خالی جائے گی, کیا مجھ پر نظر نہ ڈالی جائے گی. اللہ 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 اپنے ملنے کا پتا تو ہی نشاں, اپنے ملنے کا پتا تو ہی نشاں, تو بتا دے مجھ کو اے رب جان.